السلام علیکم جی تمام دوستوں کو سلام. آج ہم آپ کو ایک بار پھر جو ہے وہ لوڈو ماسٹر کے بارے میں بتائیں گے. پچھلی ایک ویڈیو ہم نے اپلوڈ کی تھی, آج بھی جو ہے وہ لوڈو سٹار کے بارے میں بتائیں گے. لوڈو سٹار میں جو ہے اس وقت آپ یہ دیکھ رہے ہیں, ون ٹو ون آپ کھیل سکتے ہیں اور ٹیم اپ میچ بھی کھیل سکتے ہیں اور فور پلیئر کے ساتھ بھی کھیل سکتے ہیں. پرائیویٹ بھی اب لا سکتے ہیں لیکن ہم فور پلیئر کھیلیں گے. اور یہ فور پلیئر پہ کلک کیا, یہاں پہ تین آپشن ہے, کلاسک, کوئک اور ماسٹر. ماسٹر گیم جو ہے وہ کافی تھوڑی ڈیفیکلٹ ہے, جبکہ کوئک میں جو ہے وہ ایک ہی آپ نے اپنا دانہ جو ہے وہ ان کرنا ہوتا ہے. ہم چلیں گے آج ماسٹر کی طرف. ماسٹر کو کلک کیا, نیچے آپ دیکھ رہے ہیں یہ 5000 لکھا, یہ گولڈ ہے, یہاں سے آپ اپنا گولڈ بڑھا سکتے ہیں جتنا بھی آپ نے لگانا ہے. ہم نے 5 کے لگایا اور اوکے کر دیا. ہمارے ساتھ 4 کھلاڑی ہیں جی, دیکھیں ابھی گیم چلتی ہے اور کہاں تک جاتی ہے. اسٹے وِد اس, دیکھیں.
हाँ जी, वेलकम बैक। गेम कहाँ तक पहुँची है जी? एक गिट्टी कल्या नहीं रखनी, ते बाकी तकी जैसी लाख ला दिता। चलो रख लेने अस।
चल भाई। गया ये तो। किधर गए ये? बेल्जियम। ये किधर गए? शुमालिया। ये किधर खेली? पाकिस्तान। एक और गई भाई। एक चलो भाई घर से निकलो। मरेगे भाई। चला गया था भाई, इसलिए ऑटो कर दिया था। अभी वापस आ गया हूँ, अब गेम खेलेंगे और देखते हैं क्या होता है। पेट पेट पता नहीं क्या कह रहा है। छह जाते हैं जिस रेड को। लो जी मार दिया इसने। पागल है, दो आगे लगा दिए। जाना कितने पुत्र चलो भाई। अरे ये मत कर लो त्रोड़ तुम भी। कर गया मैं, गलत हो गया। अच्छे तीन ही पीछे से चलो चलो देखा जाएगा।
ابھی پتہ چل گیا. ریڈ خوش ہو گیا ہے. لو جی اب مزہ آئے گا, دیکھتے ہیں ابھی کیا ہوتا ہے. چلو بھائی چلو. مناحل تو بڑھ گیا, یہ تو کم بڑھ گیا. دیکھتے ہیں چل چھ اور دو. ہاں جی چھ سے ٹھیک ہو گیا. Thank you.
چار بچ گیا. تین اور چار بھی لگ سکتے ہیں. دو چھ کوئی فائدہ ہوا یا نہیں ہوا اس کو؟ ہو گیا, ہو گیا فائدہ. نہیں اس نے فائدہ دیا. بچ گئی گاٹھی بھائی. کون سی مرتی ہے؟ نہیں مری. چار پانچ اور یہ دیکھ پانچ. چل بھائی ہم نے کون سا گیم جیت کر آگے جانا ہے, تنگ ہی کرنا ہے ان کو. پانچ یہ کیا کرنے لگا ہے؟ یہ لو جی ہاں جی ہاں جی ہاں جی کیا کرنے لگا ہے؟ ہمارا مارا گیا, غلط کر گیا, غلط چال چل گئے بھائی. Thank you.
ریڈ کے ساتھ خراب. ریڈ بیچارہ بھی بہت مارا گیا ہے, بہت فر فر کرتا ہے. ریڈ کا غصہ ہے بہت. کر دیا میرے خیال میں. ٹائم پاس کے لیے بہترین گیم ہے ماسٹر, کیونکہ کم از کم آپ کا ایک گھنٹہ جو ہے یہاں پر لگ سکتا ہے اور بندہ بزی بھی رہتا ہے. اگر ٹائم پاس کرنے والوں کے لیے بہترین ہے, ورنہ کرک جو ہے وہ بہتر ہے, پانچ سات منٹ میں ختم ہو جاتی ہے. لیکن ماسٹر جو ہے یہ کم از کم 30-40 منٹ تو لازمی لگتے ہیں اس میں. ریڈ پھر نکل آیا مرنے کے لیے, کیا کرے بندہ. ابھی دیکھیے یہ بھی مارتا ہوں, میں اس کی گیٹنگ مارتا ہوں. ریڈ کو مارنے دو اس کو. ایسے غصہ بہت ہے مجھ پر, بہت غصہ ہے اس کو. میری نہ مار دیکھ کے اور ٹھوک دیا بھائی, بہت تیری بھائی, یہ تو تباہی کر گئی ہے. چلو کوئی بات نہیں, آؤ نا پھر.
ساری گیم کو الٹ کر گئی ہے. چل بھی ریڈ والے آج آ گیا آ گیا بھائی. ابھی میں کیا کروں ادھر, اس کا لکھا ہوا ہے میرے پاس مرنا, تو میں کیا کر سکتا ہوں بھائی. ادھر سے مار گئی اس کو, ایک چانس اور مل گیا, نہیں ماری اس نے, پاگل نکلا. مارنا ہے لازم, ڈبل نہیں ہوگا ابھی اس کا. خیر ہے سمر نہیں ہے, بیلجیم والا بےچارا پریشان ہے بہت سخت, پھر مرنے کے لیے آ گیا باہر. چلو ایک دوسرے کا بھی تماشا دیکھتے ہیں بھائی, تماشا. کرے گا
جاؤں تو چھ دو تو مرتا مرتا مر گیا. چل سیون اس کی مار لینا. گیم پھنس گئی ہے. فسٹ بندے گیا دو لینا.
بیلجیم والا بہت مشہور ہے جی. چل بھائی جی چل، چھ پانچ کم دکھا ریڈنگ چھ آ گیا تھا پھر کپ تک ریڈ کڑی مارنا چھ پانچ آ جاتا گیم ہو جانی ہے مارے گئے صدیق وچ تو کھندے ہیں دیکھو جی کی بڑھدا بچ گئی دوے کول تو کوئی بنتا زور تے پورا لایا اس او خیر کری ہوں اے تو چھ آ گیا نس گیا ایک تو نس گیا بھائی نس گیا یہ لگ گیا بھائی